وناني في اشتهاء الحياة، وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق، وقلبي بأهوائها يكتوي. وأني بها مغرم عاشق وقلبي بألومونني في اشتهاء الحياة، وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي. وأني بها مغرم عاشق وقلبي بألومونني في اشتهاء الحياة، وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق وقلبي. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ وأني بها مغرم عاشق وقلبي نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي، آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خلاصہ مضامین قرآن حکیم کے تعلق سے آج ہماری دوسری نشست ہے، اور انشاءاللہ ہم قرآن حکیم کے دوسرے پارے کے اہم مضامین کا مطالعہ کریں گے. آپ کے علم ہے کہ پارے کے اعتبار سے، رکوع اور آیات کے اعتبار سے ہم عنوانات آپ کے سامنے بیان کر کے اہم مضامین کو پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. قرآن حکیم کا دوسرا پارہ ہے جس میں سورۃ البقرہ جاری ہے، اور اس کے 16 رکوع اس میں شامل ہیں، یعنی رکوع نمبر 17 تا رکوع نمبر 32. سب سے پہلے سورۃ البقرہ کا رکوع نمبر 17 ہے، آیات 142 تا 147. تحویل قبلہ اور تحویل امت کا بیان. تحویل کہتے ہیں بدل جانے کو، تبدیل ہو جانے کو، شفٹ ہو جانے کو. آپ اور ہم جانتے ہیں کہ پہلے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز ادا کرنے کا حکم تھا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ شریف تشریف لے آئے، تو تقریباً 16-17 برس کے بعد حکم آیا کہ اب بیت اللہ شریف کو قبلہ بنا لیا جائے. اس پر یہود نے اعتراض کر دیا. اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرمایا، اللہ جو چاہے سو حکم دے. اصل بات اللہ کے حکم پر عمل کرنا ہے. وہ کہے اس طرف رخ کر کے نماز ادا کرو تو یہی دین ہے، اور وہ کہے اس طرف رخ کر کے نماز ادا کرو تو یہی دین ہے. یاد رکھیے، اصل بات اللہ کا حکم ہے. جب کہہ دے کھانا پینا چھوڑ دو تو روزے کی حالت میں چھوڑ دو، بس یہی دین ہے. اور جب کہے بسم اللہ پڑھ کے شروع کر دو افطار کے ٹائم پہ تو شروع کر دو بھائی. ایک بات تو یہود کے اعتراض کا جواب بھی دیا گیا. البتہ یہ اہم نقطہ ہے کہ یہ صرف تبدیلی قبلے کی نہیں ہوئی، امت کی بھی تبدیلی ہو گئی. سابق امت بنی اسرائیل کو معزول کر دیا گیا، اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو امت مسلمہ قرار دے کر شہادت علی الناس کی ذمہ داری اس پر ڈال دی گئی. یہیں پر ذکر آتا ہے آیت نمبر 143 میں، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. مسلمانوں، اسی طرح ہم نے تمہیں درمیانی امت بنایا تاکہ تم لوگوں پر اللہ کے دین کی گواہی دو، اور رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام تم پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دین کی گواہی دے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے کس طرح دعوت و تبلیغ کا کام کیا، کس طرح کے
انقلابی جد و جہد برپا فرمائی، جس طرح اپنے پیارے صحابہ کی جانیں قربان کی تب اللہ کا دین غالب ہوا، آج اس دین اسلام کو قابل عمل بنا کر پیش کرنے کی ذمہ داری ہمارے کاندھوں پر ہے۔ ہم خود دین کو سیکھیں، دین پر عمل کریں، اس کی دعوت و تبلیغ کا بھی فریضہ انجام دیں، اور اس کو قائم کر کے دنیا کے سامنے اس کا قابل عمل ہونا پیش کریں۔ یہ شہادت علی الناس، لوگوں پر اللہ کے دین کی گواہی، یہ ذمہ داری اب ہمارے کاندھوں پر ہے۔ رکوع نمبر 18 آیات 148-152، صالح جماعت تیار کرنے کا نبوی طریقہ کار۔ یہاں بھی وہ بات آئی جو پچھلی نشست میں آئی تھی، ابراہیم علیہ السلام کی دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے، اور وہ 2500 برس بعد قبول ہوئی۔ چار فرائض کا ذکر وہاں بھی تھا، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 129 ہے، اور یہاں بھی سورۃ البقرہ آیت نمبر 151 میں کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں پر سب سے بڑا احسان فرمایا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں، لوگوں کا تزکیہ فرماتے ہیں، اور لوگوں کو احکام کی تعلیم دیتے ہیں، حکمت کی تعلیم دیتے ہیں، اسی قرآن کو سنا کر لوگوں کو اللہ کی طرف حضور نے متوجہ کیا، اور جو لوگ غفلت میں مبتلا تھے ان کو جگایا، اسی قرآن سے دلوں کی امنگیں بدل دیں، آخرت کا طلبگار اور طالب بنا دیے صحابہ کرام کو، اور اسی قرآن سے ان کی ایمان کی آبیاری ہوتی رہی۔ یوں ایک انقلابی جد و جہد کے لیے ایک انقلابی جماعت تیار کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو قرآن حکیم کے ذریعے سے۔ آج بھی اگر ہمیں اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد کرنی ہے تو قرآن کو بنیادی ذریعہ بنانا ہوگا افراد کی تیاری کے لیے، اور پھر یہی افراد جو پاکیزہ ہوں گے وہ ایک پاکیزہ جد و جہد کر کے اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد کریں گے۔ اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ یہاں وہ مشہور آیت کریمہ کا حصہ بھی آتا ہے، فذکرونی اذکرکم، اللہ فرماتے ہیں تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہمیں یاد رکھے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کو کثرت سے یاد رکھیں۔ پھر رکوع نمبر 19 آیات 153-163، راہ حق میں قربانیاں دینی پڑیں گی، یہ اس کا عنوان ہے۔ کون سا راہ حق کا معاملہ؟ اللہ رب العالمین نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو امت مسلمہ قرار دیا، اور اس کے ذمہ شہادت علی الناس کی ذمہ داری لگا دی۔ اب اس راہ میں تو بڑی محنت اور جد و جہد کرنا ہوگی۔ چنانچہ آیت نمبر 153 مشہور آیت ہے، استعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر اور نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل کرو۔ مدد کس کام کے لیے؟ وہ شہادت علی الناس کے فریضے کے لیے۔ آگے بتایا گیا کہ اس راہ میں جان مال، اس سے بھی تمہیں آزمایا جائے گا، اور بھوک اور خوف، اس سے بھی گزارا جائے گا، پیداوار کا نقصان، اس سے بھی تمہیں گزارا جائے گا۔ اس راہ میں جو ڈٹے رہیں، ان مشکلات سے گزرتے رہیں، صبر کا مظاہرہ کریں، وبشر الصابرین، ان کے لیے حضور کو فرمایا گیا، اے نبی علیہ السلام ان کو بشارت دیجیے جو صبر کرنے والے ہیں، اور ان کے تعلق سے فرمایا کہ ان کے لیے اللہ کی رحمتیں اور عنایتیں ہیں، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہوں گے۔ جو مصائب میں صبر کا مظاہرہ کریں، ڈٹے رہیں، ان کے لیے فرمایا جا رہا ہے کہ یہی ہدایت یافتہ ہوں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں انہی لوگوں میں شامل رکھے۔ اگلا رکو رکو نمبر 20 ہے، آیات 164-167، قلبی ایمان کیسے حاصل ہوتا ہے؟ سبحان اللہ، یہ جو دل میں ایمان جو بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی، حقیقی ایمان بات ہو رہی ہے، یہ جو اندر ایمان حقیقی والا ہے یہ کیسے بڑھے گا، اس کے حصول کا ذریعہ کیا ہے؟ بہت جامع آیت ہے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 164، جس کو ہمارے استاد ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ نے تو عنوان دیا ہے آیت الآیات، ایک آیت جس میں اللہ تعالیٰ نے 10 نشانیاں بیان فرمائیں۔ زمین و آسمان کی تخلیق کا ذکر ہے، بارش کے برسنے کا بیان ہے، زمین سے اگنے والی نبات کا ذکر ہے، اور طرح طرح کے جاندار جو زمین پر پھیلا دیے گئے، ہواؤں کی تبدیلی کا معاملہ، آسمانوں پر تیرتے ہوئے دکھائی دینے والے بادل، اور سمندر میں رواں دواں کشنیاں، کس قدر لوگوں کے لیے منفعت کا سامان ہے۔ کون ہے یہ سب کچھ عطا کرنے والا؟ اللہ۔ جتنا اللہ کی نشانی پر غور کرتے اللہ کی عظمت بڑھتی ہے، ایمان کی آبیاری ہوتی ہے، قلبی ایمان بڑھتا ہے، اللہ ہم سب کو مزید عطا فرمائے۔ یہاں پہ یہ ذکر بھی ہوا، کچھ تو وہ لوگ ہیں جو بڑے بد نصیب ہیں، اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہراتے، شرک کرتے، اللہ محفوظ رکھے۔ اور پکے ایمان والے کون ہیں؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور جو لوگ ایمان لائے ان کی شدید ترین محبت اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ہوتی ہے۔ وہ نشانی پر غور و فکر کرتے ہیں، اللہ کی عظمت کا جو ہے وہ استحضار کرتے ہیں، اور اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ اللہ ایسے ہی سچے ایمان والوں میں ہمیں شامل رکھیں۔ یہ بھی بتایا گیا کہ کچھ دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو بڑے بد نصیب ہو جاتے ہیں، اس معنی میں کہ وہ جھوٹے قسم کے سرداروں اور لیڈروں کی پیروی کرتے ہیں، گمراہ قسم کے لوگوں کے پیچھے لگتے ہیں، پیغمبر کی بات کو قبول نہیں کرتے۔ قیامت میں ان کی حسرت ہوگی، اور وہ کہیں گے اللہ ایک دفعہ موقع دیتے، دنیا میں جا کر ان کی ہم نفی کر ڈالیں، لیکن ان کو اس کا موقع نہیں ملے گا، ان کی یہ حسرتیں حسرتیں ہی رہیں گی۔ اس کے بعد 21واں رکوع ہے سورۃ البقرہ کا، آیات 168-176، عوام اور علماء سو کی گمراہی، سو برے کو کہتے ہیں، تو علماء سو برے عمرہ، برے علماء، ان کا ذکر ہے۔ تو سو
برے کو کہا جاتا ہے، علماء سو، برے علماء، ان کی گمراہی کا ذکر یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ ایک تو وہ لوگ ہیں کہ جب کہا جاتا ہے کہ اللہ کے احکام کی پیروی کرو تو کہتے ہیں ہم نے تو اپنے باپ دادا کو جس بات پر پایا اسی کی پیروی کریں گے۔ تاریخ انسانی میں لوگوں کی گمراہی کی ایک بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ اندھے بن کر لوگوں نے اپنے باپ دادا کی ہر صحیح غلط بات کی پیروی کر لی، چاہے پیغمبر علیہ السلام نے دعوت حق کے کتنے ہی دلائل کیوں نہ پیش کیے ہوں۔ ہمیں بھی دل و دماغ کو روشن اور اوپن رکھنا چاہیے۔ الحمدللہ ہمارے والدین، ہمارے آبا اجداد تو مسلمان، البتہ نقطہ یہ ہے اگر باپ دادا کی کوئی بات اللہ اور اس کے رسول کی بات سے ٹکرائے گی تو باپ دادا کا ادب احترام اپنی جگہ، مگر ان کی غلط بات کو تسلیم نہیں کیا جائے گا، ان کی غلط بات میں پیروی نہیں کی جائے گی۔ عوام کا معاملہ تو یہ ہوتا ہے کہ آنکھیں بند کر کے ہر غلط بات اور صحیح بات اس کے پیچھے لگے رہتے ہیں۔ علماء کی گمراہی کیا ہوتی ہے؟ جو علماء سو، برے علماء بنی اسرائیل میں بھی گزرے، تاریخ میں گزرے، آج کے دور میں بھی ملیں گے، ان کا عالم یہ ہوتا ہے کہ جو حق کو چھپاتے ہیں، حق میں تحریف کرتے ہیں، حق بات لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرتے اور من پسند باتیں لوگوں کو بتا کر دنیا کا تھوڑا سا ٹکا وصول کرتے ہیں، کچھ پیسے وصول کرتے ہیں۔ اشترو بآیات اللہ ثمنا قلیلا، قرآن کہتا ہے کہ اللہ کی آیات کی بہت ہی تھوڑی قیمت انہوں نے وصول کی، معاذ اللہ۔ یہ دنیا پرست قسم کے، دنیا کے چاہنے والے، یہ علماء سو، یہ برے علماء، ان کی یہاں پر نفی کی گئی ہے۔ فرمایا گیا یہ تو اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں، اور کیسا سودا ہے جو انہوں نے برا کیا کہ اپنے آپ کو جہنم کی آگ کے حوالے کر رہے ہیں۔ اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہم سب کو آگ کے عذاب سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد رکوع نمبر 22 آیات 177 تا 182، نیک انسان کون ہے؟ آیت البر بڑی پیاری آیت ہے، آیت نمبر 177، نیکی کا جامع تصور دیا گیا، ایمان کا بیان بھی آتا ہے، انسانی ہمدردی کا ذکر بھی ہے۔ ایمان والا تو واقعتاً وہ ہوگا جس کے دل میں انسانی ہمدردی کا جذبہ بھی ہو، ہاں وہ عبادات میں بھی بڑا متحرک ہوگا، نماز زکوٰۃ بھی ادا کرے گا، اور وہ اپنے وعدے کا بھی پکا ہوگا، اور صبر کا مظاہرہ بھی کرے گا، اور حق و باطل کا معرکہ سجے تو جنگ کے لیے میدان میں بھی آئے گا حق کی سربلندی کے لیے۔ یہ جامع تصور نیکی کا اس مقام پر آیت نمبر 177 میں عطا کیا گیا ہے۔ پھر رکوع نمبر 23 ہے، آیات 183 تا 188، رمضان، قرآن اور روزے کا بیان۔ یہ واحد مقام ہے جہاں رمضان شریف کا ذکر آتا ہے، ورنہ نماز، زکوٰۃ اور حج کا بیان تو کئی جگہ قرآن میں آتا ہے۔ یہ 23واں رکوع سورۃ البقرہ کا 6 آیات، آیات 183 تا 188 بڑا قیمتی مقام ہے جہاں رمضان کا ذکر ہے، قرآن کا ذکر ہے، روزے کا بیان۔ روزے کا مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تمہیں تقوی پیدا ہو، گناہوں سے بچنے والے بن جاؤ۔ حلال کو چھوڑ دے تو روزے کے دوران میں کھانا پینا زوجین کا تعلق، تو گناہوں کو اور حرام کو تو چھوڑ دو۔ رمضان کی فضیلت بتائی گئی، اس میں قرآن نازل کیا گیا ہے، بتایا گیا کہ قرآن جیسی نعمت کے ملنے پر اللہ کی بڑائی بیان کرو، شکر ادا کرو روزے رکھ کر۔ سبحان اللہ، روزے بھی کیوں دیے گئے؟ اس ماہ رمضان میں قرآن سے تعلق قائم کرنے کے لیے، اور قرآن پر شکرانہ ادا کرنے کے لیے، اللہ کی بڑائی بیان کرنے کے لیے۔ روزے کا حاصل بتایا گیا کہ بندہ اللہ کا قرب پا لیتا ہے، اللہ تو بندے کے بہت قریب ہے، جب دعا کرو گے اللہ دعا سنے گا، مگر تم اللہ کی نافرمانی کی روش کو تو چھوڑ دو، تم چاہتے ہو کہ وہ تمہاری دعا قبول کرے، تم بھی تو اللہ تعالیٰ کی بات مانو۔ بتایا گیا کہ مال حرام کو چھوڑ دو، تقویٰ پیدا ہو رہا ہے کہ نہیں روزے سے، پتہ تب چلے گا جب بندہ حرام سے بچنے والا ہو جائے۔ ایک روزہ رمضان شریف کا فرض ہے جس میں بندہ کچھ دیر کے لیے حلال چیزوں کو چھوڑ دیتا ہے، ایک روزہ پوری زندگی کا ہے جس میں حرام کو چھوڑ دینے کا حکم دیا گیا ہے۔ اس کے بعد رکوع نمبر 24 ہے، آیات 189 سے 196، اللہ کی راہ میں قتال اور انفاق کا حکم۔ یہ مدینہ منورہ ہے، سورۃ البقرہ کا نزول ہو رہا ہے، مشرکین مکہ سے اب قتال کا میدان سجے گا، مکہ مکرمہ میں اجازت نہیں تھی، مدینہ شریف میں تو قتال کا حکم آ گیا۔ اس مقام پر بتایا گیا کہ جب تک اللہ کا دین سربلند نہ ہو جائے، فتنہ ختم نہ ہو جائے، جنگ کرتے رہو، ہاں زیادتی کسی کے ساتھ نہ کی جائے۔ مشرکین کو کہا گیا اگر وہ شرک سے باز آ جائیں تو انہیں معاف کر دیا جائے گا۔ یہ بھی بتایا گیا کہ راہ خدا میں مال خرچ کرو، اللہ کے کلمے کی سربلندی کے لیے مال خرچ نہیں کرو گے تو خود اپنے عقید اور ایمان کو ہلاکت میں ڈال لوگے، اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دو گے۔ اس کے بعد رکوع نمبر 25 ہے، آیات 197 تا 210، پورے کے پورے اسلام پر عمل کرو۔ حج کے مناسک کا بیان بھی ہے، اور بتائے کہ کچھ دنیا دار لوگ وہاں جا کر بھی دنیا ہی دنیا مانگتے ہیں، لیکن اچھے لوگ کون ہوتے ہیں؟ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، دنیا کی بھلائی بھی مانگتے ہیں اور آخرت کی بھلائی بھی مانگتے ہیں۔ بتایا گیا کہ ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ پورے کے پورے اسلام میں گھر بھی ہے، خوشی غمی بھی ہے، کاروبار بھی ہے،
معیشت بھی ہے، معاشرت بھی ہے، سیاست اور ریاست اور عدالت بھی ہے، یہ پورے کا پورا پیکج اللہ نے دیا، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، اگر کچھ کو مان رہے کچھ کو نہیں مان رہے تو یہ قابل قبول نہیں، اور پورے کے پورے دین پر عمل کی کوشش نہیں کر رہے تو کہیں شیطان ہی کی پیروی ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ پھر رکوع نمبر 26 ہے، آیات 211 تا 216 بتایا گیا، جنت کا حصول آسان نہیں، دنیا کے چند فائدے بمشکل مل پاتے ہیں، فری میں نہیں ملتے، تنخواہ بھی محنت کے بعد ملتی ہے، نفع بھی حاصل کرنے کے لیے کاروبار میں مشقت کرنا پڑتی، جنت اللہ اکبر جنت کا حصول آسان نہیں، بتایا گیا کہ تمہارے لیے آزمائشیں تو لازمن آئیں گی اور تمہیں آزمائشوں سے، سختیوں سے، تکالیف سے گزارا جائے گا، خوب تمہیں جھنجھوڑا جائے گا، تب ہے جنت کا وعدہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے، تب ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے نصرت کا وعدہ بھی۔ بتایا گیا کہ قتال تم پر فرض کیا گیا، تمہیں ناگوار لگ رہا ہے، حالانکہ ہو سکتا ہے چیز تمہیں ناگوار لگے اور اسی میں خیر ہو، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ قتال جنگ اچھی بات تو محسوس نہیں ہوتی، لیکن کبھی ہوتا ہے نا کہ کسی کے جسم کو بچانے کے لیے اس کا ایک حصہ کاٹنا پڑتا ہے، تو کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی سرکوبی کرنی پڑتی ہے تاکہ ظلم کا خاتمہ ہو، تو اللہ رب العالمین نے قتال فی سبیل اللہ کا حکم دیا اس کے کلمے کی سربلندی کے لیے، عدل کے نفاذ کے لیے اور ظلم کے خاتمے کے لیے۔ اس کے بعد رکوع نمبر 27 ہے، آیات 217 تا 221، کافروں کے جرائم زیادہ سنگین ہیں، بتایا گیا ہے کہ محترم مہینوں میں حرمت والے مہینے رجب ہے، ذیقعدہ، ذلحجہ، محرم، چار مہینے، حرمت والے مہینوں میں جنگ کرنا کوئی اچھی بات نہیں، لیکن اگر کفار جنگ پر آ جائیں تو مسلمانوں کو بھی ان کا مقابلہ کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ شراب اور جوا اس میں نفع کم ہے، نقصان زیادہ ہے، چوکنے ہو جاؤ۔ شراب اور جوئے کی حرمت کے آخری احکامات سورۃ المائدہ میں انشاءاللہ ہمارے سامنے آئیں گے۔ بتایا گیا کہ جنت کے حقدار واقعتاً اور امیدوار تو وہ لوگ ہیں جو ایمان لانے کے بعد اللہ کے راہ میں ہجرت کا موقع ہے تو ہجرت کرے، جان و مال اللہ کے راہ میں لگانے کا موقع ہے، جہاد کرنے کا تو جہاد کریں، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو جنت کے واقعتاً صحیح معنی میں امیدوار ہیں۔ یہ بھی بتایا گیا کہ مال لگانے کا اعلیٰ ترین درجہ کیا ہے، کہ جو ضرورت سے زیادہ اس کو لگا دیا جائے، کم از کم تو زکوٰۃ ہے نا، مگر جو ضرورت سے زائد ہو اسے راہ خدا میں پیش کر دیا جائے، تو یہ مالی اعتبار سے اعلیٰ ترین درجہ ہے انفاق کا۔ اس کے بعد رکوع نمبر 28 انہوں میں آیا ہے علم، اس ذمہ کا بیان، وہ بھی اس مقام بیان مطلوب تعلق، قسم قصہ 231 پوائنٹ آف نو ریٹرن آ گئی ہے، تو یہ رجعی طلاق کرنے کے لیے، تا سوائے اس کے شک اس کے تفصیل 37 خواتین کے معاملے، تو بچے کی دودھ پلانے کا اہتمام ہو، ایک اشارہ کر رہا ہوں، طلاق کتنی ناخوشگوار صورتحال، لیکن اللہ نے اس مقام پر بڑے قیمتی احکامات عطا فرمائے، بچے کا نقصان نہیں ہونا چاہیے، اس تعلق سے رضا سے متعلق کچھ احکامات بھی ہیں، اور بیوہ خاتون کی عدت کی مدت 4 مہینے 10 دن بیان کی گئی، قمری تاریخ کے اعتبار سے 4 مہینے 10 دن یہ بیوہ خاتون کی عدت کی مدت ہے۔ اس کے بعد رکوع نمبر 31 ہے، آیات 236 تا 242، رخصتی سے پہلے طلاق، اس مسئلے کو یہاں پر بیان کیا گیا، وہ طلاق کے جو رخصتی سے پہلے دے دی جائے اس سے تعلق، اس متعلق یہاں پر احکامات دینے کے بعد اللہ رب العالمین نے ایک بڑا قیمتی حکم عطا فرمایا، حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین، نمازوں کی حفاظت کرو اور بہترین نماز کی حفاظت کرو، بہترین انداز سے نماز پڑھو اور اللہ کے سامنے عاجزی کے ساتھ کھڑے رہو۔ صلاۃ الوسطی عصر کی نماز بھی مراد لی، اس کو بہترین نماز بھی کہا گیا، اس تفصیل میں نہیں جا رہے، لیکن بتایا گیا کہ نماز سے تعلق مضبوط رہے، کیوں؟ یہ گھر گھر کے معاملات کے اندر کبھی گڑبڑ جو ہوتی ہے اس وجہ سے کہ دل میں سے اللہ کا خوف نکل جاتا ہے، جتنا نماز کی ادائیگی ہوگی، اللہ سے تعلق مضبوط ہوگا، اس اللہ کا خوف دل میں ہوگا تو گھر کے معاملات بھی ٹھیک طرح چلتے رہیں گے۔ اسی لیے بار بار اس مقام پر ان چار رکوعوں میں جو گھریلو زندگی سے متعلق احکامات ہیں تقویٰ کا تذکرہ آیا۔ اس کے بعد رکوع نمبر 32 ہے، آیات 243 تا 248، اہمیت مال کی نہیں علم کی ہے، بنی اسرائیل کے واقعات کا ذکر آیا ہے، ایک واقعہ وہ ہے کہ جب سموئیل نبی ان کے بادشاہ تھے اور ایک وقت آیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سے تقاضا کیا بنی اسرائیل سے کہ اللہ کی راہ میں جنگ کرو، بادشاہ سے انہوں نے درخواست کی، سموئیل نبی علیہ السلام سے درخواست کی کوئی بادشاہ مقرر کر دیں، انہوں نے جناب طالوت کو مقرر کیا اور اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق لوگوں نے کہا کہ یہ تو مالدار آدمی نہیں ہے، یہ دنیا پرستوں کا انداز ہوتا ہے، یہ مالدار آدمی تو نہیں ہے، فرمایا گیا کہ اللہ نے اس کو علم بھی عطا فرمایا اور جسم اور قوت بھی عطا فرمائی ہے، علم کی اہمیت کا ذکر آ رہا ہے۔ اور اس کے بعد جناب طالوت کے لشکر کا مقابلہ جالوت سے ہوا، جالوت مشرک تھا اور جناب طالوت کے لشکر میں حضرت داؤد علیہ السلام تھے، داؤد علیہ السلام نے جالوت کو
قتل بھی کیا تھا. اور یہاں بڑا پیارا جملہ اللہ نے عطا فرمایا, کم من فیت قلیلت غلبت فیت کثیرت باذن اللہ. جناب طالوت کے لشکر میں جو نیک لوگ تھے ایمان والے ان کا تذکرہ اللہ فرماتے بارہا ایسا ہوا کہ ایک چھوٹی جماعت اللہ کے حکم سے ایک بڑی جماعت پر غالب آ گئی. اصل شے اللہ کا حکم ہے, اللہ والے اللہ پر توکل کر کے میدان میں اتریں تو ساری دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات بھی کر سکتے ہیں اور مقابلہ بھی کر سکتے. طالبان افغانستان کی مثال کو ذہن میں رکھیے, ساری دنیا کو مذاکرات کے ٹیبل پر آنا پڑ گیا. ایک چھوٹا گروہ اللہ کے حکم سے کئی مرتبہ بڑے گروہ پر غالب آ جاتا ہے. الحمدللہ دوسرے پارے کے مضامین کا کچھ تذکرہ ہمارے سامنے آیا. مقصد ہے کہ اس نشست میں اہم مضامین ہمارے سامنے آئیں اور قرآن سے ایک محبت پیدا ہو, قرآن کریم کے فہم کی طرف ایک رغبت ہو, اور پھر جہاں جہاں قرآن کی مجالس سج رہی ہیں, قرآن فہمی کی مجالس سج رہی ہیں, ان میں ہم شرکت کر کے قرآن حکیم سے اپنے تعلق کو مزید مضبوط کریں. اللہ مجھے آپ کو ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.